अस्सलाम वालेकुम। तमाम सुनने वालों को इरफान हैदर की तरफ से ढेरों मोहब्बतें। उम्मीद करते हैं कि आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे, क्योंकि आज हम आप सबके लिए ख़ास मौजू लेके आए हैं जो अहले सालिक और सूफ़ी करम से मुनासबत रखता है। तसव्वुफ़ क्या है, सूफ़ी किसे कहते हैं और सूफ़ी की ज़िंदगी कैसी होती है, और उनकी ज़िंदगी से लिए गए हक़ायात और वाक़यात की रोशनी में हम इस मौज़ू से पर्दा उठाने वाले हैं। तसव्वुफ़ वो इल्म है जिससे नफ्स की सफाई की जाती है। अखलाक की सफाई ज़हर व बातिन की तामीर के हालात का इल्म होता है, ताकि अब्दी सआदत व नेकी हासिल की जा सके। इसका मौजू भी तज़किया व तस्फ़िया अखलाक व तामीर ज़हर व बातिन है, और इसकी गायत व मकसद सआदत अब्दी का हुसूल है। सूफ़ी वो है जो अपने दिल की पाकीज़गी और तहारत अख्तियार करता है और अपने नफ्स की ख्वाहिशात की नफ़ी करता है, और शरअ मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सख्ती से अमल करता है। इमाम कुशैरी की तहकीकी रूह से लफ्ज़ सूफ़ी 200 हिजरी से कुछ पहले मशहूर हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद उस ज़माने के अजीम बड़े लोगों ने, जो कि जिस लक़ब से याद किए जाते थे, वो साहबे कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे। उन्हें किसी दूसरे लक़ब की ज़रूरत ही ना थी, क्योंकि सहाबियत से बेहतर कोई फजीलत ना थी। जिन बुज़ुर्गों ने साहबे कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की सोहबत अख्तियार की थी, वो अपने ज़माने में ताबेईन कहलाए, और ताबेईन के फैज़ याफ्ता हज़रात अपने ज़माने में इत्तबा ताबेईन की वजह से तबा ताबेईन के मुमताज़ लक़ब से याद किए जाते थे। इसके बाद ज़माने का अंदाज़ बदलने लगा और लोगों के अहवाल और मरातिब में नुमायाँ फ़र्क पैदा होने लगा। अहले सुन्नत के अजीम लोगों ने अपने दिलों को अल्लाह की याद से गाफिल नहीं होने दिया। ये लोग अपने नफूस को अल्लाह के डर और खौफ से मग़लूब रखते थे, ज़माने के तलबगारों से अलहदा रहते थे। इनको सूफिया के लक़ब से याद किया जाने लगा। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने सूफिया कराम के बारे में यूँ फरमाया, सूफिया का तरीक़ा इल्म व अमल से मुकम्मल होता है। उनके इल्म का हासिल नफ्स की घाटियों को साफ़ करना है, अब बुरे अखलाक और बुरे कामों से पाक व मुनज़्ज़ह होना है, ताकि इसके ज़रिए से क़ल्ब को गैरुल्लाह से खाली किया जाए और उसको ज़िक्र इलाही से सजाया जाए। अबू मोहम्मद अल जरैरी ने कहा है कि तसव्वुफ़ में नेक खसलत से मुज़य्यन होने वाले और तमाम बुरी आदतों को दिल से खाली करने का नाम है। सूफियों और तसव्वुफ़ की एक ही किस्म है। इन सब का ताल्लुक़ वाज़ेह और क़तई सूरत में आसमानी बादशाहत के छुपे हुए राज से होता है। ऊपर बयान करदा मिसालों के लिहाज से सूफ़ी वो है जो पीछे छोड़े हुए पानी की बनिस्बत लहर के जज़र यानी उतार में बदरजा ज़्यादा मशगूल हो, ताहम दूसरे लोगों की तरह उसे बच्चे कुचे पानी की उससे भी ज़रूरत होती है, यानी अपने मज़हब के खारजी रस्मी तरीक़ों की ज़रूरत, जिससे हर इंसानी फ़र्द का ताल्लुक़ होता है। अब सवाल ये है कि सूफ़ी की वो कौन सी शय है जो लहर के जज़र यानी उतार के साथ ही जज़र कर जाती है? तो इसका एक जवाब तो ये होगा कि ना उसका जिस्म और ना ही उसका नफ्स। जिस्म क़यामत से पहले जज़र नहीं कर सकता। जिस्म और उसके साथ ही तमाम मादी हालत का वजूद की आला हालतों में दोबारा मदगम होने का पहला मरहला क़यामत है। बाकी रहा नफ्स, तो उसे जिस्म की मौत तक इंतज़ार करना होता है। लाफानी होने के बावजूद उसे जिस्म की मौत तक फ़ानी दुनिया में कैद रहना होता है। 11वीं सदी ईस्वी के जलीलुल क़द्र सूफ़ी हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने वफ़ात से कुछ वक्त पहले एक नज़्म लिखी थी। उसका एक शेर का तर्जुमा यूँ है, मैं एक परिंदा हूँ, मेरा जिस्म मेरा पिंजरा था, लेकिन मैं उसे जिस्म को निशानी के तौर पर छोड़कर परवाज़ कर गया हूँ।
صوفی نے یہ بات بھی واضح کر دی ہے کہ پنجرہ کے باوجود ان کے اندر سے کوئی شے موت سے پہلے جذر کر جاتی ہے۔ یہ شے ہر اس شے سے بدرجہ زیادہ عام ہوتی ہے جسے رہائی حاصل کرنے کے لیے موت کا انتظار کرنا پڑتا ہے۔ ایک کامل صوفی کو دوسرے لوگوں کی طرح عام اشکال میں قید ہونے کا شعور ہوتا ہے، لیکن دوسرے لوگوں کے برعکس اسے آزاد ہونے کا بھی شعور ہوتا ہے۔ اس آزادی کا شعور جو اس کی قید سے بدرجہ زیادہ عام ہوتی ہے۔ اس لحاظ سے صوفی کے دو مراکز شعور، ایک بشری اور ایک ربانی ہوتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ ایک وقت ایک مرکز سے بول رہا ہو اور دوسرے وقت دوسرے مرکز سے۔ اس سے صوفیہ کے بعض ظاہری تناقضات کی وجہ معلوم ہو جاتی ہے۔ اس لحاظ سے اسلام کے مرتکز جوہر کا سراغ صرف صوفی ولی ہی میں مل سکتا ہے، جو منزل مقصود پر پہنچ کر اپنے مذہب کے مخصوص نصب العین کی اعلیٰ ترین اور مکمل ترین نشو و نما کا مظہر ہو جاتا ہے۔ حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحابہ و تابعین کے عہد میں تصوف کا نام نہ تھا، لیکن اس کی حقیقت ہر شخص میں موجود تھی۔ آج نام موجود ہے لیکن حقیقت نظر نہیں آ رہی۔ اسی طرح ابن خلدون کی رائے ہے کہ اسلام کی پہلی 3 پشتوں میں تصوف اتنی عام تھی کہ اسے کسی خاص نام کی ضرورت نہ تھی، لیکن دنیا پرستی کے عام ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے اپنے آپ کو وقف کرنے والوں نے صوفیہ کا لقب دیا گیا تاکہ دوسرے لوگوں سے ممتاز ہو سکے۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، تمام مخلوق کے لیے اللہ تک پہنچنے کے دروازے بند ہیں، ما سوائے ان لوگوں کے لیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلیں۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جو اللہ کو جان لیتا ہے وہ اس سے محبت کرتا ہے، اور جو دنیا کو جان لیتا ہے اور وہ اس دنیا سے دور رہتا ہے۔ شیخ ذوالنون مصری فرماتے ہیں کہ صوفیہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پر ترجیح دی، تو اللہ تعالیٰ نے انہیں ہر چیز پر ترجیح دی۔ شیخ ابراہیم خاص نے صوفیہ کی 12 عادتوں کا ذکر کیا ہے۔ پہلی، وہ اللہ تعالیٰ کے وعدہ پر مطمئن ہوں۔ دوسری، خلق سے مایوس ہوں۔ تیسری، شیاطین کے ساتھ دشمنی رکھیں۔ چوتھے، امر الہی کے اطاعت گزار ہوں۔ پانچویں، تمام لوگوں سے شفقت کریں۔ چھٹی، مخلوق کے دکھ دینے پر صبر کرتے ہوں۔ ساتویں، جملہ مسلمانوں کی خیرخواہی ترک نہ کرتے ہوں۔ آٹھویں، حق کی موافقت میں متواضع ہوں۔ نویں، معرفت حق میں مشغول ہوں۔ 10ویں، ہمیشہ باطہارت رہتے ہوں۔ 11ویں، فقر ہی ان کا راس المال ہو۔ 12ویں، کام اور زیادہ پر راضی ہوں، اور اللہ تعالیٰ کی جانب سے پسندیدہ ناپسندیدہ چیز ملنے پر اس کا شکر ادا کرتے ہوں۔ تصوف خدا سے ملنے یا اسے دریافت کرنے یا اسے دیکھنے کی شدید ترین خواہش کا دوسرا نام ہے۔ تصوف کیا ہے؟ روح انسانی کا اپنی اصلی یعنی خدا سے ملاقات ہو جانے کا اشتیاق ہے۔ تصوف کیا ہے؟ مذہب کی روح ہے۔ مذہب اپنی حقیقت کے لحاظ سے زندہ خدا کے ساتھ زندہ رابطہ پیدا کرنے کا نام ہے۔ ارکان، شعائر، مناسک، رسوم، قواعد، ظواہر یعنی احکام شرع، یہ سب اس رابطے کے حصول کے ذرائع ہیں۔ اسی طرح سے اسلامی تصوف قرآن و حدیث اور آثار صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ماخوذ ہے۔ کامل توحید، کامل تقوی اور کامل محبت، یہ تینوں تصوف کے عناصر ترکیبی ہیں۔ اسلامی تصوف کے 10 بنیادی اصول یہ ہیں۔ شیخ طریقت سالک کو حکم دیتا ہے، آخر شب میں اٹھو۔ دوسرا، اٹھ کر تہجد پڑھو۔ تیسرا، نماز تہجد میں قرآن نہایت آہستہ آہستہ واضح طور پر پڑھو کہ معنی میں تدبر حاصل ہو۔ چوتھا، ذکر و فکر، مراقبہ، مجاہدہ
اورات یعنی ورد کرنا، اشغال اور جملہ لوازم سلوک سے مقصود صرف یہ ہے تاکہ نفس امارہ مغلوب ہو جائے۔ پانچواں، شیخ طریقت سالک کو ذکر اسم ذات کی تلقین کرتا ہے۔ چھٹا، لذات دنیوی سے قطع نظری کی جائے تاکہ اللہ تعالیٰ کی عبادت خلوص دل سے کی جائے۔ ساتواں، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو اپنا وکیل یعنی کارساز بناؤ، صرف اسی پر بھروسہ کرو، اپنی دولت، مال، اولاد، جائیداد اور مادی تعلقات پر بھروسہ نہ کرو۔ آٹھواں کیا ہے جی؟ اغیار کے اعتراضات پر صبر کرو اور جفاؤں کو خاموشی سے برداشت کرو۔ نواں، مخالفین سے خوبصورتی کے ساتھ کنارہ کشی اختیار کرو۔ دسواں، لوگوں سے بات سے مباحثہ نہ کرو، اس طرح توجہ مقصود سے ہٹ جائے گی۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا گیا کہ اہل معرفت کی عبادت کا معنی کیا ہے اور ان کی انتہا کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ اپنے نفس پر کامل فتح و کامیابی حاصل کرنا ہے۔ اسلامی تصوف کو بعض مسلمان صوفیوں کے مشرکانہ عقائد و اعمال کا ذمہ دار قرار نہیں دیا جا سکتا۔ جو تصوف کسی شرک یا بدعت کی تلقین کرتا ہے وہ تصوف نہیں ہوتا۔ سچے صوفی بڑھ کر کوئی موحد تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ لا الہ کا مطلب صرف یہی نہیں لیتا کہ لا معبود الا اللہ، بلکہ وہ اس کا مطلب سمجھتا ہے کہ لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا خالق الا اللہ، لا رازق الا اللہ، لا مالک الا اللہ، لا حاکم الا اللہ، لا آمر الا اللہ، لا متصرف فی الوجود الا اللہ، لا مؤثر فی الوجود الا اللہ، لا دافع البلاء الا اللہ، لا قاضی الحاجات الا اللہ، لا حل المشکلات الا اللہ، لا سمیع الدعاء الا اللہ، لا رافع الدرجات الا اللہ، لا مجیب الدعوات الا اللہ، لا معطی ولا مانع الا اللہ، لا معز و لا مدلل الا اللہ۔ لہذا صوفی کا مقصود اللہ، مطلوب اللہ، محبوب اللہ، اس کا جینا مرنا، اس کی فکر، اس کی عبادت صرف اللہ کے لیے ہوتی ہے اور وہ ماسوائے حق سے ہر حال میں بیگانہ ہوتا ہے۔